अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इब्राहिम कुंभर हाजिर है। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ हुकूमत का सबसे बड़ा वादा वो 1 करोड़ मुलाजमतों के हवाले से था, और ये ऐलानात जब तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान कंटेनर्स पे होते थे, जब इलेक्शन मुहिम चलती थी तो उसमें किया जाता था। 2 बड़े नारे थे तहरीक इंसाफ हुकूमत के: 1 करोड़ मुलाजमतें, 50 लाख घर। तहरीक इंसाफ हुकूमत के 2.25 साल जो कारकर्दगी रही है, उसमें जो मुलाजमतें हैं उनके हवाले से मौक़िफ़ तब्दील होते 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 अब सूरत-हाल ये पैदा हो गई है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तो सीधी तरह कह दिया है कि वो 2 सालों में जो नौकरियां देनी थी उनका ऐसा कोई वादा नहीं था, यानी अपनी ज़बान से वो मुकर गए हैं। ये बात अपनी जगह कि वो नौकरियां जो मुलाजमतें हैं वो नहीं दे सके, लेकिन जो मुल्क की मुआशी सूरत-हाल को जिस तरह बिगाड़ा गया अच्छा इस्लाहात के नाम पे, यानी मुआशी इस्लाहात के नाम पे जो मुल्क की मुआशी सूरत-हाल को ज़मीन दोज़ किया गया, दीवार से लगाया गया, उससे लाखों करोड़ों जो लोग वो बेरोज़गार हुए, बेरोज़गार हो रहे हैं। ये तो मुआशी पॉलिसी जिसके लिए वज़ीर-ए-आज़म साहब कह रहे हैं कि उनकी जो टीम है वो उनकी इतनी शानदार कारकर्दगी है कि मुआशी जो अशारिये हैं वो मुसब्बत नज़र आने लगे हैं, कि यानी हम तरक्की कर रहे हैं। अब वो कोरोना के सूरत-हाल पे उनकी पैमाइश करते हैं, लेकिन हकीकत कुछ दूसरी है, और उस हकीकत पे हम आएंगे जो जुलाई से अक्टूबर तक मुआशी अशारिये जो सरकार के खुद फाइनेंस मिनिस्ट्री ने जारी किए हैं। लेकिन अब हम इस बात पे आएंगे कि जो वफाकी हुकूमत पहले तो 1 करोड़ नौकरियों वाला जो आसरा या झांसा था उस पर अमल नहीं करा सकी। उनकी जो मुआशी कारकर्दगी थी उसकी वजह से करोड़ों लोग जो हैं वो बेरोज़गार हुए, और उसके बाद अब अलल ऐलान वफाकी हुकूमत लोगों को जिनके जो बरसर रोज़गार हैं उनको नौकरियों से निकालने का बाज़ाब्ता तौर पे ऐलान कर रही है प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए। मैं ये बात जो इंडस्ट्री के हमारे वफाकी वज़ीर हैं हमाद अज़हर, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से शुरू करूंगा, जो बाज़ाब्ता तौर पे मुलाजमों को निकालने के हवाले से सरकारी तौर पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की स्टील मिल के हवाले से। एक तो स्टील मिल जो सरकारी रियासती एक ज़बरदस्त किस्म का इदारा था, वो तो आस्ते आस्ते उसकी कारकर्दगी ख़त्म होती गई, जिस तरह बाकी सरकारी इदारों में तबाही हुई। तो इसमें शक नहीं है कि स्टील मिल को वो ध्यान उस पर उतनी तवज्जो नहीं दी गई। लेकिन वफाकी सतह पे अगर कोई मिनिस्टर ये ऐलान कर दे कि हम फ़लाँ इदारे से 4,500-5,000 मुलाजमीन निकाल रहे हैं और फ़लाँ इदारे से जो है वो उसमें निकाल रहे हैं, लेकिन उसको नाम ये दिया जाए कि हम इदारों की इस्लाहत कर रहे हैं, यानी ये कौन सी इस्लाह है कि आप लोगों को निकालें, लोगों को बेरोज़गार करें, उनके घर के चूल्हों को ठंडा करें और उनके जो फाका कशी में मुब्तला करें उनकी फैमिलीज़ को, उनके बच्चों को, और फिर नाम आप दें कि हम ये मुआशी इस्लाहत का एक जुज़ है और इदारों की बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में ये दोनों चीज़ें हैं वो काबिल कबूल नहीं है पब्लिक के लिए कि आप लोगों को निकालें और फिर ये कहें कि हम जो वो इदारों की बेहतरी चाहते हैं। ये बात कल हमाद अज़हर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि स्टील मिल के 9,000 मुलाजमीन हैं, उनमें से हम 4,500 मुलाजमीन जो हैं उनको पहले फेज़ में निकाल रहे हैं, और जिनको औसतन हम 23-23.5 लाख रुपए पर हेड देंगे, उसके बाद उनको फारिग किया जाएगा। इतने बड़े इतनी जो तादाद है मुलाजमीन की, उनको निकालना, फिर ये 24 लाख रुपए का ये जो अंदाज़ा है कि फ़ी फ़र्द जो है उनको मिलेगा, लेकिन उसमें जो छोटे मुलाजमीन हैं
ان کو بہت کم ملے گا، جو افسران لیول کے ہیں ان کو ہو سکتا ہے 23 لاکھ روپے مل بھی جائیں، لیکن کئی ایسے ملازمین ہوں گے، ہزاروں کی، جو اعلان کیا گیا 4,500 تو اس میں ہزاروں ملازمین، چھوٹے ملازمین ہوں گے جن کو ہو سکتا ہے کہ 10 لاکھ، 8 لاکھ، 5 لاکھ اس طرح کی کوئی رقم ملے۔ لیکن اب ہم بات کرتے ہیں کہ نہ فقط ان کو نکالنے کا اعلان کیا گیا ہے، بلکہ وفاقی کیبنٹ کے وزیر کا کہنا ہے کہ سرکار نے ٹھیکہ نہیں اٹھایا ہوتا پبلک کو ملازمت دینے کا، یعنی یہ جو عوام سے وعدہ کیا گیا وہ جھوٹ ثابت ہوا، اور ملازمتیں جو ختم ہوئی معاشی اس نااہلی اور ناکامی کی بنیاد پہ، وہ الگ بات ہے۔ لیکن اب تیسری بات یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سرکار جو ہے اس کا کام ملازمتیں دینے نہیں ہوتا۔ بھئی سرکار کا کام ملازمتیں دینے نہیں ہوتا تو کیا کام ہوتا ہے؟ سرکار نگہبان ہوتی ہے اپنی جو پبلک کی، عوام کی، ان کے حقوق کے تحفظ کی، ان کے روزگار کے تحفظ کی، ان کی زندگی کے تحفظ کی۔ تو یہ بات مطلب کس طرح ان کو سمجھائی جائے ان حضرات کو کہ سرکار لازمی نہیں ہے کہ یہ تجربے نہیں ہونے چاہیے، ان کے جو ورڈنگ تھی کہ یہ تجربے ہونے نہیں چاہیے، کب سرکار پہ ہی آپ سارا انحصار کریں گے وہ ملازمت۔ اب سرکار اگر ملازمتیں نہیں دے گی تو کون دے گا؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ یہ کہا گیا کہ ایسے مواقع لائے جائیں گے اور ایسی سرمایہ کاری ہوگی جس سے ملازمتیں پیدا ہوگی۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ 1 کروڑ نوکریوں، وہ تو جھانسا تھا، 1 کروڑ ملازمتیں، یہ 5 سال یا 3 سال تو کیا، یہ بھلے 15-20 سال بھی ہو جائیں، یہ نہیں دے سکتے، کیونکہ ان کے وہ جو ہوتا ہے نا کہ ایک پبلک انٹرسٹ، پبلک کی فلاح، عوام کی فلاح، عوام کی بہتر، ایک فلاحی عوام کے لیے فلاحی ریاست والا وہ مشن ہی نہیں ہے۔ عمران خان جس مشن پہ آئے ہوئے ہیں وہ سب کو پتہ بھی ہے۔ تو 1 کروڑ ملازمتوں کا جو آسرا تھا وہ تو ہوا ختم۔ اب آہستہ آہستہ یہ آ رہے ہیں ملازموں کو نوکریوں سے جو ہے نا وہ برطرف کرنے کے پہلے ہدف بنایا گیا اسٹیل مل کا، اب دوسری پھر جائیں گے یہ پی آئی کی طرف۔ اس طرح کئی ادارے ہیں، ریڈیو پاکستان میں آپ نے حال دیکھ لیا ہے، پی ٹی وی سے یہ تیاری کر رہے ہیں۔ یہ ساری فہرستیں انفارمیشن منسٹر نے کہا تھا کہ ساری فہرستیں ہم نے بنا لی ہیں، اور یہ سارے ملازمین جو ان کو ادھر ریڈیو پاکستان، پی ٹی وی، پی آئی اے، اسٹیل مل، اس طرح کے کئی ادارے ہیں، وہ ٹارگیٹ پہ ہیں وفاقی حکومت کے، اور اس لیے آہستہ آہستہ ان کو نہ فقط نکالیں گے، لیکن اب یہ اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں جہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ سرکار کا کام ملازمتوں کا نہیں ہوتا، اور ہم معاشی اصلاحات لا کر ایسے مواقع پیدا کریں گے۔ اب معاشی اصلاحات کیا ہے؟ انہوں نے انڈسٹری کو، جو تعمیراتی کنسٹرکشن انڈسٹری ہے، اس کے لیے انہوں نے پیکیج دیا۔ تو کنسٹرکشن جو انڈسٹری میں، اس میں کوئی مزدوری لگیں گے زیادہ سے زیادہ، تو باقی جو کون سا ٹیکنیکل کام ہوگا؟ اور یہ سارا ڈھکوسلا ہے کہ کنسٹرکشن ترقی کر رہی ہے۔ بھائی فقط سیمنٹ کا جو خریداری ہے یا اس کا جو سیل ہے، اس سے ریکارڈ آپ کے معاشی جو فگرز ہیں وہ نہیں بہتر ہو سکتے۔ باقی چیزیں تمام ہیں وہ مہنگی ہوئی ہیں، وہ اس کی نیچے گر رہی ہیں۔ اب آتے ہیں معاشی، ان کا جو دعویٰ ہے کہ معاشی جو صورتحال بہتر ہونے پہ روزگار ملے گا، تو 4 جو مہینوں کا جو فگر آیا ہوا ہے، وہ جو جولائی سے اکتوبر کا جو فگر آیا ہوا ہے وہ آپ دیکھ لیں۔ تجارتی خسارہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا ہے، مالی خسارہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا ہے، جو کرنٹ جو خسارہ ہے وہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا ہے۔ یہ جو سمندر پار پاکستانی پیسے بھیجتے ہیں ان میں تھوڑا بہت اضافہ ہوا ہے، لیکن ریونیو کلیکشن ان سے سنبھال نہیں سکتے۔ مہنگائی جو 8.5 تو کنفرم تھی، لیکن اب 9% پہ جا کے انفلیشن ریٹ جو وہ پہنچا ہے، اور یہی خطرہ ہے کہ یہ آپ آنے والے دنوں میں 10% تک پہنچ سکتا ہے۔ تو یہ جو معاشی 4 مہینوں کا ان کا جو فنانس منسٹری نے فگرز جاری کیے ہیں،
ان میں وہ ایک کچا چٹھا ہے حکومت کے خلاف، حکومتی کارکردگی، حکومتی اہلیت ہے اس کے خلاف، تو اس سے آپ کوئی آسرا نہیں رکھ سکتے کہ اس ملک میں ان کے ہوتے ہوئے کوئی معاشی اصلاحات بھی آئیں گے، معاشی فگرز بھی بہتر ہوں گے۔ یہ روز نئے نئے فگر بتاتے ہیں، لیکن حقیقت جو ہے وہ بالکل عیاں، اور حقیقت دوسری ہے کہ ملک کی جو معاشی صورتحال ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے اور لوگوں سے روزگار چھینا جا رہا ہے، اور عمران خان کا وعدہ جو وعدہ کیا تھا 1 کروڑ نوکریوں کا، وہ ایک بالکل جھانسا، جھوٹ، اور ایک کیا کہیں گے، اس پہ انہوں نے دوبارہ یو ٹرن لے لیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔